لجنا بڑا مقابلہ گجراوالا ٹوکو جراوالا کپر اور ان کے مدے مقابل پہلوان ہوگا شہر سے پہلوان بولر احمد کلفی لے جناب آ چکے ہیں ایک شہر سے تعلق لیکن دونوں پلیئرز کا ایک دوسرے کے آمنے سامنے مقابلہ تمام دوستوں نے ویڈیو کو شیئر کرنا ہے شیئر کرنے کا ڈن کا کمنٹ ضرور کرنا ہے تمام ایک ایک بار کرتے جائیں گے ویڈیو کو شیئر ایک ایک بار تمام ایک کرتے جائیں گے ویڈیو کو شیئر بہت اعتراض سنگل وکٹ ٹورنامنٹ پہلا انعام 50,000 لے جناب پہلا بول رائٹ آرم اوور دا وکٹ او ہو پہلا بول وائٹ بال ہوگا غیر قانونی بول ونس اگین احمد کلفی سامنا کریں گے زیبی بٹ کا پر جناب پہلا بول ایک مرتبہ پھر احمد کلفی کیونکہ وائٹ کافی زیادہ کر دی ہے ایک مرتبہ پھر شاٹ کپر آیا کپر کپر آفٹے بال کیا کہنے اور بلندو بالا چکا اگین احمد کلفی کے زیبی بٹ کیا کہنے سکس نمبر ون ہائے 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 آیا کپر آیا کپر انعامات انعامات ملیں گے انعام ملیں گا ہر چھکے پر زیبٹ گبر کو انعام ملے گا تین گینوں پر آٹھ رنز اور دیکھنا پڑے گا تین گینوں پر آٹھ رنز آ چکے بیر عمری تین گینوں تین گینوں نو رنز نیکس بول احمد کلفی سامنے شوٹ اگین گز اگین گز پک احمد کلفی کے اگین تابڑ توڑم لے جا رہی ہیں زیبٹ گبر ہفتے بال کیا کہنے 15 رنز ہو چکے ہیں تین بولے 15 رنز دو گینے دو چکے بھائی جان واٹ آر یو ڈوئنگ کم آن مین دس از ناٹ شی اوور کرکٹ نہیں ہے جناب لے جناب زبردست مقابلہ کراس سنگل وکٹ ٹورنامنٹ ہے کوٹا کی زیر زمین پر لے جناب نیکسٹ بول شاٹ اگین اور چیک کرنا کا کتنے رنز آئیں گے امپائر کول 6 رنز اوپر اپ کے بال تاڑے بالکل کبر جاگا کبر آیا ہے احمد کلفی کے گین تابڑ توڑ حملے 21 رنز ہو چکے ہیں جناب سے بھی ایک مرتبہ پھر سائیڈ پر موجود بول کریں گے احمد کلفی نیکسٹ بول او مائی گاڈ احمد کلفی پریشان پریشان احمد کلفی بالکل اتنی زیادہ ایکسٹرا کر گئے ہیں زبٹ کے اگین اور پریشر آتا ہے کیونکہ گبر استاد ہیں گبر یہ وہ بندہ ہے جس نے ینگسٹر پلیئرز کو بولرز کو پرموٹ کیا ہے اور پاکستان کے تمام بڑے ایونٹ میگا ایونٹ میں لے کر گئے ہیں تو آج مقابلہ ہے گبر کے ساتھ احمد کلفی کا لے جناب نیکسٹ بول شاٹ اور کیا کمال سکس لگا ہے گبر ہفتے بال کیا کہنے 32 رنز کا پہاڑ جیسا ادب گھڑا کر دیا ہے عمران خان کے لیے عمران خان اٹک کے لیے زیبٹ گبر ہفتے بال پہلے اوور میں میرو مری کیا کمال میچ ون کروایا تھا اس مرتبہ زیبٹ نے پہاڑ جیسا ادب کر دیا کھڑا کر دیا ہے میرو مری زبردست بولر اور سامنے عمران خان اٹک ٹارگٹ کافی بڑا ہے کراس سنگل وکٹ ٹورنامنٹ ہے کوارٹا کراس سنگل وکٹ ٹورنامنٹ پہلا انعام 150,000 دوسرا انعام 70,000 لے جناب میرو مری نیکسٹ بول سامنے عمران اور بالکل میچ لگا ہے اور اسی کے ساتھ میچ کو ون کر لیا ہے میرو مری سے بٹ نیکسٹ میں کوالیفائی کر لیا ہے زبردست بولنگ زبردست بلے بازی